अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के तालीमी मिसाइल के चैप्टर में आज हम अगला जो टॉपिक पढ़ रहे हैं वो है मेयार तालीम। हमारे माशरे में अमूमन और ख़ुसूसी तौर पर तालीमी इदारों जब देखते हैं तो हमारा मेयार तालीम बहुत ज़्यादा पिछले सालों की निस्बत काफ़ी हद तक गिर चुका है या कम हो चुका है। और ये बात हमें किससे पता चलती है? हमारे सरकारी इदारों या गैर सरकारी इदारों के मुख्तलिफ रिपोर्ट्स जो आती हैं उनसे हमें मालूम होता है कि हमारा मेयार तालीम काफ़ी हद तक कम हो चुका है। क्या वाकई इन रिपोर्ट के मुताबिक ये ठीक है या ये सिर्फ वैसे इस सूरत हाल के बरक्स है? ये हम किस तरह अंदाज़ा लगा सकते हैं? सबसे पहले तो मेयारी तालीम से हम क्या मुराद लेते हैं, क्या मतलब इसका किसी को किस तरह जांचना है या उस पर कौन से अवामिल असरअंदाज होते हैं, या किस तरह हम ये मालूम कर सकते हैं मेयारी तालीम के बारे में। हम देखते हैं कि आमतौर पर अपनी ज़िंदगी में हम किसी चीज़ के अच्छा या बुरे होने का अंदाज़ा किस तरह लगाते हैं कि उसकी खूबियाँ, उसकी खामियाँ, उसमें सिफ़ात कौन कौन सी हैं, वो चीज़ कितनी पायदार है, तो ये इससे हम कहते हैं कि ये चीज़ बेहतर है, इसका मेयार अच्छा है। इस तरह तालीम के बारे में भी हम देखते हैं कि हम अंदाज़ा लगाते हैं कि जो हमारे पास रिज़ल्ट आ रहे हैं या जो तालिब इल्म आ रहे हैं उनकी कारकर्दगी कैसी है, उनकी सलाहियत कैसी है, इस्तेदाद, उनकी काबिलियत क्या है। तो अगर उनकी काबिलियत सलाहियत अच्छी है तो हम कहते हैं कि इनकी हमारा मेयार तालीम हमारा अच्छा है। अब मेयार तालीम को जांचने के लिए हम उसकी सिफाती और हिंसी दोनों खूबियों को हम देखते हैं। मिसाल के तौर पर जब हम कोई इस इमेज को देखते हैं तो उसकी लंबाई चौड़ाई कितनी है, ये उसकी सिफाती खूबियाँ। उसकी हिंसी अदाद में होती है कि इतने फुट लंबी है, इतने फुट चौड़ी है, तो ये उसकी हिंसी आ गई। जब उसकी लकड़ी को देखते हैं, उसके पेंट वगैरह उस पर रंग रोगन किया हुआ है, उसकी खूबसूरत लग रही है या पायदार है, तो ये उसकी सिफाती खूबियाँ आ गई। तो ये दोनों मिलकर उस चीज़ के बारे में इजहार करती है। इस तरह तालीम के बारे में हम उसके जायज़ा लेने की उसकी हिंसी और सिफाती दोनों चीज़ों को जांचते हैं, परखते हैं। तो इसका मतलब यह है कि मेयार तालीम से मुराद क्या है कि तालीम और तालीमी अमल शामिल जितने भी अनासिर हैं उनकी खूबियाँ क्या हैं, उनकी सिफ़ात क्या है, उनकी पायदारी कैसी है, और फिर इसको मुआवजे किसी स्टैंडर्ड से उसका मेयार से मुआवजा करते हैं तो हम ये अंदाज़ा लगाते हैं कि मेयार इसका मेयार कैसा है। मेयार तालीम को जांचने के लिए हम बाज़ औक़ात तलबा की इस्ताद काबिलियत में ये भी देखते हैं किस हद तक इजाफा हुआ है, या तलबा और साज़ा काबिलियत, उनकी महारत, सलाहियत और इत्तिसाद लिहाज से उनकी खूबियाँ कौन कौन सी। तो मेयार तालीम हम उसकी हिंसी और सिफाती खसूसियात उसका मुआवजा कर लेते हैं। इस तरह तलबा के हासिल करदा इनफरादी और इज्तिमाई नंबर या उनकी औसत कितनी रही है और मुख्तलिफ मज़ामीन के नंबर कितने हासिल किए हैं, तो इस बिना पर स्कूल और साज़ा के मेयार तदरीस का अंदाज़ा लगा लेते हैं। और ये जांचने के लिए कि तलबा की इस्तेदाद काबिलियत या मेयार तालीम कैसा है, किसी तालिब इल्म का आवाज़ उसकी तहरीर भी देख लेते हैं, उसका लिखने का अंदाज़ कैसा है, उसके काम करने के तरीके कितने अच्छे हैं, किन असूलों के मुताबिक वो काम कर रहा है। इस तरह भी उसका हम मेयार का जांच कर लेते हैं। और यही जो चीज़ें वो सीखते हैं वो फिर अमली ज़िंदगी में उनका इस्तेमाल कैसे करते हैं, इदराक कैसे हासिल करते हैं, उनके भी हम चेक कर लेते हैं। लेकिन इन खूबियाँ का हम बाज़ात पैमाइश तो नहीं कर सकते, इनको जांच नहीं सकते, इनका हिंसी या सिफाती लिहाज से हम नंबरिंग तो नहीं कर सकते कि उसे लिखने का अंदाज़ कैसे, उसका काम करने का अंदाज़ कैसा है, उसकी इदराक कैसे, कितना इदराक उसे हासिल हुआ है, उसका फ़हम क्या है, अमली ज़िंदगी उनको कैसे इस्तेमाल कर सकता है, या उसके निसाबी सरगर्मियाँ कैसी हैं। इनका हम सिफाती हिंसी अंदाज से तो नहीं ज़्यादा कर सकते, लेकिन हम कहीं ना कहीं उसको बयान कर सकते हैं कि बेहतर है, बहुत बेहतर है, दरमियाना है या कम दरमियाना या ख़राब है। इस तरह हम उसको बयान कर सकते हैं और अपनी राय का इज़हार कर सकते हैं उसकी सिफाती खूबियों के बारे में। और ये भी मुमकिन है कि तालिब इल्म जो हिंसी एतबार से तो अच्छे नंबर लिए, मसला इम्तिहान है उसने 80% 85% नंबर लिए हैं, लेकिन अपने इल्मी फ़हम और इदराक लिहाज से उसकी सलाहियत कम है, तो जिससे इसके तवक्कुल की जा सकती है। इसलिए ज़रूरी है कि मेयार तालीम का तयन हिंसी और सिफाती दोनों पहलुओं से किया जाना चाहिए। हम अपने तलबा और साथ क्या तवक्कुआत रखते हैं, इनकी कारकर्दगी कैसी है और किस मुकाम तक हम उसको देखना चाहते हैं, ये तमाम तवक्कुआत जो निसाब में शामिल होती हैं निसाब के मकासद के तौर पर, उनसे हम ये जांच सकते हैं कि वो मकासद हमने निसाब में लिखे थे वो किस हद तक पूरे हो सके। उनकी कारकर्दगी इस्तेदाद को कम से कम हद तक होना चाहिए, लेकिन जिसकी ज़्यादा हद कोई भी हो सकती है, लेकिन अगर वो कम से कम हद तक नीचे गिरता है तो हम कहते हैं कि हमारा मेयार तालीम गिरना शुरू हो गया है, हमें इशारे मिलना शुरू हो जाते हैं। किसी मुल्क का माशरे के तालीम मेयार की 3 सूरतें हो सकती हैं। पहली ये कि मेयार तालीम या तो बेहतरी आ जाए, दूसरी ये कि मेयार तालीम गिर जाए, या तीसरी ये कि मेयार तालीम एक ही सतह पर कायम रहे या बरकरार है। तो इन तीनों सूरतों में कोई एक सूरत हो सकती है। और मेयार तालीम की इन सूरतों पर कौन से अवामिल असरअंदाज होते हैं या इसकी पस्तगी का वजह बन सकते हैं, इसकी कमी की वजह बन सकते हैं, वो अमल कौन कौन से वो हम देख लेते हैं कि मेयार तालीम पर असरअंदाज होने वाले अवामिल।
سب سے پہلے اساتذہ کسی بھی نظام تعلیم کے تعلیم و تدریس کے لازم کے سب سے اہم عنصر ہے اور بنیادی کردار ادا کرتا ہے۔ اگر تعلیمی اداروں میں اساتذہ قابل نہیں ہیں، تربیت یافتہ نہیں ہیں یا ان کے تعداد مناسب نہیں ہے اور اپنی ذمہ داری کی دلجمی سے ادا نہیں کرتے یا اپنی سیاسی تعلقات کی وجہ سے اپنی کام سے ذمہ داری سے غفلت برتتے ہیں، تدریس کو مشن کے بجائے صرف مادی وسائل حاصل کرنے کے لیے ذریعہ سمجھتے ہیں، ان کا اپنے مضمون پر، اپنے سبجیکٹ پر گرپ نہیں ہے، عبور نہیں ہے، اپنی تربیت اور تعلیم کا مؤثر استعمال اطلاق نہیں کر پا سکتے، ان کی ذاتی زندگی استعداد کا شکار ہے، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس طرح بچوں کی صحیح تعلیم تربیت نہیں کر سکیں گے۔ تو جب بچوں کی تعلیمی تربیت نہیں ہوگی تو یقیناً معیار تعلیم بھی کم ہوگا یا پستی کا شکار ہوگا۔ اس لیے اساتذہ کا تربیت یافتہ ہونا، اپنی ذمہ داری صحیح طرح ادا کرنا انتہائی ضروری ہے تاکہ معیار تعلیم بہتر ہو سکے۔ دوسرے اس کا عوامل ہو سکتا ہے نصاب، کہ اساتذہ کے بغیر سب سے اہم ذریعہ وہ نصاب ہے، کہ نصاب ہی ہمارے لیے ایک ایسا ذریعہ جو ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارا تعلیم کا مقصد کیا ہے، اساتذہ اور طلباء کو تعلیمی عمل سے کیا حاصل کرنا ہے، کس کے لیے تمام پروسیس کیا جا رہا ہے، اس کا دیکھنا انتہائی ضروری ہے۔ اور نصاب میں دیے گئے جتنے مقاصد ہوتے ہیں وہ مواد ہی تعلیمی معیار کا تعین کرتے ہیں۔ اگر نصاب میں متعین شدہ مقاصد طلباء اور معاشرے کی حقیقی ضروریات جو ان کا معاشرے کے مطابق ہوں گی، ضروریات سے مطابق تو ٹھیک ہے، اگر حقیقی ضروریات کے مطابق نہیں ہے، طلباء کو عملی زندگی کے لیے تیار نہیں کر پا رہا وہ نصاب جو پڑھا رہا ہے، تو معیار تعلیم پستی کی جانب گامزن ہو جائے گا۔ اور اگر امتحان نصاب میں مطابقت نہیں ہوگی، جو نصاب کچھ اور امتحانات کسی اور طریقے سے آ رہے ہیں، تو تب بھی پستی کی وجہ بن سکتے ہیں۔ طالب علم جو ہوتے ہیں ان کا دھیان نمبروں کی طرف ہوتا ہے، زیادہ نمبر لے سکیں۔ تخلیقی کام کرنے والے جو ہوتے ہیں ان کی بعض اوقات حوصلہ افزائی بھی نہیں کی جاتی، جس سے ہماری تعلیمی معیار گر پڑ رہا ہے۔ پھر تیسرا جو عوام عمل ہے وجہ ہو سکتا ہے وہ ہے والدین، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ بچے کی جو پہلی تعلیم کا ذریعہ یا اولین تعلیم کا جو گہوارہ ہوتا ہے، مرکز ہوتا ہے، اس کے گھر ہوتا ہے، وہ اپنے رشتہ داروں، اپنے بہن بھائیوں سے، اپنے والدین سے کچھ نہ کچھ سیکھتا ہے، اور بعض اوقات والدین کے رویے بھی، تعلیم کے رویے بھی معیاری تعلیم کو بہتر یا کم کرنے کی وجہ بن سکتے ہیں۔ اگر والدین ان پڑھ ہیں یا کم تعلیم یافتہ ہے تو ان کا تعلیم کی طرف دھیان بھی نہیں ہوگا، ویسے توجہ بھی نہیں ہوگی، تعلیم کے بارے میں ان کا رجحان رویہ بھی ٹھیک نہیں ہوگا، جس کی وجہ سے معیاری تعلیم کی طرف ان کا دھیان نہیں ہوگا، بچے کی تعلیم کی طرف دھیان نہیں ہوگا، بچہ اپنی مرضی سے وہ چیزیں اختیار کر لے گا جو بعض اوقات ایسے مضمون پڑھنے ہوتے جو اسے حقیقت سے وابستہ نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے وہ معیاری تعلیم پستگی کی جانب گامزن ہو جاتا ہے۔ ایسے وقت میں یقینی طور پر طلباء کی کارکردگی اور توقعات کے مطابق نہیں ہوتی، لہذا وہ بھی معیاری تعلیم کی پستگی کی وجہ بن سکتے ہیں۔ پھر سماجی و معاشی حالات وغیرہ، کہ ملک و معاشرے کے سیاسی، سماجی و معاشی حالات بھی براہ راست تعلیم کے معیار کو متاثر کرتے ہیں۔ اگر ملک میں سیاسی عدم استحکام ہے، لڑائی جھگڑے ہیں، ہڑتالیں، ہنگامے، فسادات ہیں، کاروباری زندگی معطل رہے گا، طلباء ہڑتالوں میں مصروف رہیں گے، اساتذہ جو کلاسوں کا بائیکاٹ کریں گے، طلباء ناجائز ذرائع استعمال کریں گے نمبر لینے کے لیے، اساتذہ بھی ناجائز طریقے سے کریں گے، اپنے مادی وسائل کی وجہ سے اپنی ذمہ داریوں کی طرف دھیان نہیں دیں گے، تو نظام تعلیم بھی مفلوج ہو کر رہ جائے گا، نظم و ضبط نہیں ہوگا، جس کی وجہ سے ان کا بچوں کا ان کی طرف ان سے بھروسہ اٹھ جائے گا اور یقیناً وہ غلط جانب چلیں گے اور اپنے اچھے نتائج حاصل کرنے کے لیے وہ ناجائز ذرائع کا استعمال کریں گے، جس سے معیاری تعلیم پستی کی جانب گامزن ہو جاتا ہے اور پستی کا شکار ہو جاتا ہے۔ پھر اقتصادی حالات، ملک کے اقتصادی حالات بھی براہ راست تعلیم کے معیاروں کو متاثر کرتے ہیں۔ تعلیم اداروں کی اچھی کارکردگی کے لیے ضروری ہے کہ اساتذہ طلباء کے علاوہ وہاں جو سہولیات ہیں وہ بھی مناسب دستیاب ہوں، پانی ہے، بجلی ہے، چہاردیواری ہے، کمروں کی تعداد ہے، طلباء کے لحاظ سے لیبارٹری ہونی چاہیے، لیبارٹری ہے لیکن وہاں سامان دستیاب نہیں ہے، تو یہ چیزیں وغیرہ بھی تعلیمی معیار کی پستی کا باعث بن سکتی ہیں اور تعلیم و تدریس میں کے عمل میں مشکلات پیدا کر سکتی ہیں۔ اس لیے لیبارٹری، لائبریری وغیرہ ہونا، بلڈنگ مناسب ہونا، وہاں سہولیات کا ہونا بھی انتہائی ضروری ہے۔ پھر انفرادی اختلافات اور عدم مطابقت، کہ تمام طلباء ہم جانتے ہیں کہ سب میں انفرادی اختلافات موجود ہوتے ہیں، کوئی ذہین ہے، جو کم ذہین ہے، کوئی امیر ہے، کوئی غریب ہے، کسی کا معاشی حالات کچھ ہیں، کسی کے معاشی حالات کچھ ہیں، کسی کو پسند ناپسند رجحانات، تعلیم رجحان، ذہنی قابلیت، استعداد، صلاحیت مختلف ہیں، کسی کا کسی مضمون کی طرف رجحان ہے، پیشے کی طرف دھیان ہے، تو یہ جو فرق موجود ہے یہ بھی تعلیمی پستی کی وجہ بن سکتا ہے۔
وہ والدین بعض اوقات اپنے بچوں کو اپنی پسند کے مضامین داخلے کی جانب مجبور کرتے ہیں جو ان کی اپنی دلچسپی اور مہارت کے لحاظ سے مطابقت نہیں کھاتا، جس وجہ سے ان کی تعلیم ان کی دلچسپی کے بجائے بوجھ بن جاتی ہے اور اس کا انٹرسٹ کم ہو جاتا ہے اور مجبوراً تعلیم حاصل کرتے ہیں، جس وجہ سے تعلیمی معیار میں پستی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ کچھ وجوہات ہیں جو معیار تعلیم میں کمی کی وجہ بن سکتے ہیں، جو عوامل ہمیں پڑھیں: اساتذہ، نصاب، والدین، سماجی معاشی حالات، اقتصادی حالات اور انفرادی اختلافات اور عدم مطابقت وغیرہ، جس سے معیار تعلیم میں کمی کی وجہ بن سکتے ہیں۔ تو یہ آج ہم نے معیار تعلیم اس پر اثر انداز ہونے والے عوامل پڑھے۔ السلام علیکم۔